مولاي لاشيانو قدوبنا سے بچا لے آمین اب لے کے کہاں جائیں گے کہاں جا کے پڑیں گے ہدایت مانگ رہا تھا وہ سارے انسانیت کے لیے رحمت بن کر آیا تھا جب طائف والوں نے ستایا تھا طائف والوں نے مارا تھا ہمارے دادا بھی ختم ہو گئے ہمارے دادیانا بھی ختم ہو گئے ہم میں میں پوتی پوتوں کی ہو گئی میں بھی بڑی ہو گئی بڑھیا ہو گئی ہوں پر ہم یہاں سے کہاں جائیں گے یہ ننھے ننھے معصوم بچے ہیں مسجد مندر ہے مسجد سب چیزیں یہاں سے کہاں جائیں گے یہ اتنے بوڑھے ہیں یہاں کوئی کتنا بیمار ہے کوئی لاچار ہے کوئی اپاہج ہے کوئی لولا ہے کوئی لنگڑا ہے کہاں جائیں گے وہ کہاں لے کے جائیں گے ہم انہیں بتاؤ ہم کہتے ہیں ہماری غرائز تھی کہ ہمیں نہیں کہیں جانا چاہیے نہ ہمارے گھر توڑنے چاہیے نہ ہماری مسجد نہ ہمارا مندر کچھ نہیں جانا چاہیے ہم سب مل کے رہنا چاہتے ہیں یہاں پر ہم بہن بھائی بنا کے رہنا چاہتے ہیں ہم اخلاق اور محبت سے رہنا چاہتے ہیں ہم کوئی لڑائی جھگڑا نہیں چاہتے ہیں ہم ہاتھ جوڑ کے دیتے ہیں ہماری بنتی ہے ہمارے گھر مت توڑیے ہمیں بے سہارا مت کریے ہم بے سہارا ہیں ہمارا کوئی سہارا نہیں ہے ہم ان معصوموں کو لے کے کہاں جائیں گے کہاں جا کے پڑیں گے آپ ہی بتائیے ہم کہاں جائیں گے ہمیں انصاف چاہیے ہمیں اپنا گھر چاہیے ہمیں اپنی ٹوٹی پوٹی منیا چاہیے ہمیں ہم لوارث ہو جائیں گے ہم کہاں جائیں گے ہمارا تو کوئی سہارا بھی نہیں ہے خدا کے علاوہ آپ پہلے خدا ہے ہمیں چاہیے ہمیں بے سہارا مت کر دیا ہم کہہ رہے ہیں ہمارے بہن بھائی معصوم پڑھائی لکھائی سب ٹوٹ آئی ہم نکل جانا ہوں آشیانوں کو ڈوبنے سے بچا لے آمین بچوں کو بے گھر ہونے سے بچا لے آمین